अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अवामी तनाज़ुर के नए व्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। आज की इस व्लॉग में हम बात करेंगे गिलगित बिल्तिस्तान के इंतखाबात के हवाले से। अपना आज हम जो फ़ाइनल तज्ज़िया कह लें, जो हतमी तज्ज़िया है, वो आपके सामने रखेंगे और आपको ये बताने की कोशिश करेंगे कि हमारे अंदाज़े के मुताबिक कौन सी पार्टी कितनी नशिस्तें जीत सकती है गिलगित बिल्तिस्तान के इंतखाबात के अंदर, और किस किस्म की मखलूत हुकूमत जो है वो बन सकती है इन इंतखाबात के नतीजे में। ये बात वाज़ेह है कि किसी एक जमात को वाज़ेह अक्सरियत हासिल नहीं होगी, यानी सादा अक्सरियत हासिल नहीं होगी। 13 नशिस्तें चाहिए हैं और कोई जमात इस वक्त इस पोजीशन में नहीं है कि वो 13 नशिस्तें जीत सके। ना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, ना ही मुस्लिम लीग नून इस पोजीशन में है। तो किस जमात को कितनी नशिस्तें मिलेंगी, कौन से हलके ऐसे हैं जहाँ पर वाज़ेह इम्कानात हैं कामयाबी के, और कौन से ऐसे हलके हैं जहाँ कुछ कहना अभी तक बहुत मुश्किल है। वो 7 की रात को ही पता चलेगा कि कौन सी जमात वहाँ कामयाबी समेटती है। लेकिन जो ओवरऑल हमने आपके सामने ज़िला वाइज भी तज्ज़िया रखा, फिर डिवीज़न वाइज भी तज्ज़िया रखा। तो अब हम जो है आज, क्योंकि कल इलेक्शन है, आज कल रात को, पिछली जो रात थी 12 बजे इंतखाबी मुहिम ख़त्म हो चुकी है। तो अब हम आपके सामने हमारा जो अंदाज़ा है, जो हमारी प्रेडिक्शन है, पेशीन गोई है, वो आपके सामने आज के इस व्लॉग में हम रखेंगे। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आपको तफसीलात फराहम करें, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तनाज़ुर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, उसको सब्सक्राइब कर लें। आपको व्लॉग पसंद है, उसको शेयर करें, लाइक करें और महज़ब अंदाज से अपनी राय का इजहार करें। बेल आइकन ज़रूर दबा दें, टली ज़रूर खड़का दें। अब हम बढ़ते हैं अपने आज के मौजू की तरफ। गिलगित बिल्तिस्तान में कल सुबह 8 बजे से लेकर शाम 5 बजे तक वोट डाले जाएंगे और 9,58,000 वोटर्स जो है अपना हक़ राय दही इस्तेमाल करेंगे और सैकड़ों पोलिंग स्टेशन हैं। तो अब जो ज़ोर लगना था वो लग गया। आज के दिन आखिरी जो मामलात होंगे, जिसने पैसे लगाने होंगे वो पैसा लगाएगा, जिसने लोगों के पास, कुछ ऐसे लोग होते हैं जो आखिरी वक्त तक जो है वो फ़ैसला नहीं कर पाते हैं, उनके साथ गिव एंड टेक होगा। ऐलानात आज नहीं होंगे क्योंकि अब कैंपेन नहीं हो सकती कानूनी तौर पर, लेकिन जोड़ तोड़ होगा। जितना ज़ोर लगता है इलेक्शन कैंपेन में, उसका 30% जो है वो इलेक्शन से एक दिन और रात पहले लगता है। लोगों को अप्रोच किया जाता है, इंडिविजुअली भी, फैमिलीज़ को भी, और जो है वो कोशिश की जाती है कि जिस तरीके से भी हो लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा वोट डालने के ऊपर माइल किया जाए। उसके लिए मुख्तलिफ शराइत रखी जाती हैं, मानी जाती हैं, बातचीत होती है, गिव एंड टेक होती है और उसके बाद फिर ये मामला होता है। तो अब अगर हम बात करें आज की जो पोजीशन है उसके मुताबिक, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 8 नशिस्तों पर उसकी कामयाबी यकीनी है। उसके उम्मीदवार 8 नशिस्तों पर कामयाबी के करीब हैं, वो कामयाबी हासिल कर लेंगे, जिसमें GBA 1 है, सैयद, जहाँ पे अमजद हुसैन एडवोकेट हैं, उनकी नशिस्त जो है वो यकीनी है, उनकी जीत। इसी तरह GBA 4 नगर से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो जीत है वो नज़र आ रही है कि वो हो जाएगी। और इसी तरह से अगर हम बात करें तो GBA 6 हमज़ा, वहाँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इम्कानात रोशन हैं। GBA 9 स्कर्दू की नशस्त है, स्कर्दू 3, यहाँ से भी पीपल्स पार्टी के जीतने के वाज़ेह इम्कानात मौजूद हैं। GBA 12 यहाँ से भी शिगर, यहाँ से भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जीत के जो हैं वो इम्कानात हैं। इसके बाद अगर हम बात करें तो GBA 20 यहाँ से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जीतने के चांसेस हैं, और GBA 24 यहाँ पर भी पीपल्स पार्टी के जो उम्मीदवार हैं उनकी पोजीशन बेहतर और मुस्तहकम नज़र आती है। अब अगर हम बात करें मुस्लिम लीग नून की, तो मुस्लिम लीग नून GBA 2 जहाँ हाफिज़ हफीज़ुर रहमान हैं, उनकी कामयाबी के इम्कानात वाज़ेह हैं। उसके अलावा GBA 3 इकबाल हसन है, डॉक्टर इकबाल, मुस्लिम लीग नून के, उनके भी इम्कानात वाज़ेह हैं। GBA 4 से जो है वो मुस्लिम लीग नून के इम्कानात नहीं, GBA 5 में अलबत्ता मुस्लिम लीग नून के जीतने के इम्कानात मौजूद हैं। GBA 7 पर भी बहुत सख्त मुकाबला है, लेकिन जो है वो थोड़ा सा एज जो है वो मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार को हासिल नज़र आता है यहाँ पे। इसी तरह GBA 10 में भी मुस्लिम लीग नून के जीतने के इम्कानात हैं। GBA
جو 13 ہے وہاں مسلم لیگ نون کے جیتنے کے امکانات ہیں. اس کے بعد پھر جی بی اے 15 جی بی اے 16 ان دونوں کے اوپر مسلم لیگ نون کے جیتنے کے امکانات ہیں, اور جی بی اے 18 پر بھی مسلم لیگ نون جو ہے وہ الیکشن جیت سکتی ہے. اس کے علاوہ جی بی اے 21 پہ بھی مسلم لیگ نون کے امکانات موجود ہیں جیتنے کے. تو یہ جو حلقے ہیں یہ 9 ایسے حلقے ہیں جہاں مسلم لیگ نون کے جیتنے کے امکانات جو ہے وہ نظر آ رہے ہیں. اس کے علاوہ 2 حلقے ایسے ہیں جن کے بارے میں بہت مشکل ہے کچھ کہنا. وہاں پہ آئی پی پی بھی جیت سکتی ہے, مسلم لیگ نون بھی جیت سکتی ہے, اور پاکستان پیپلز پارٹی بھی جیت سکتی ہے. لیکن وہاں ہم اپنی پریڈکشن نہیں دے رہے, وہاں مقابلہ بہت زیادہ سخت اور ٹائٹ ہے, اس لیے ہم اس کی کوئی بات ہم اس وقت نہیں کر رہے. اس کے علاوہ جو اسلامی تحریک ہے آئی ٹی پی, اس کی جو ہے وہ 2 نشستوں پہ کامیابی کے امکان ہیں. 2 نشستوں پہ آئی پی پی کے امیدواروں کی کامیابی کا امکان ہے. ایک نشست پر بلوچستان نیشنل فرنٹ کے جو نواز ناجی ہیں ان کے جیتنے کا امکان موجود ہے. وہاں مقابلہ جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی اور نواز خان ناجی کے درمیان میں ہے. اور اسی طرح سے جو سیٹ ہے جی بی 8 کی وہ ایم ڈبلیو ایم کو جو ہے وہ جاتی ہوئی نظر آتی ہے. تو یہ اس وقت اوور آل, اور جو ڈھانچے کی نشست ہے جی بی اے 23 وہ انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ ہیں, ان کو جاتی ہوئی نظر آتی ہے. مسلم لیگ نون کی حمایت سے وہ الیکشن لڑ رہے ہیں. تو یہ جو اوور آل صورتحال ہے یہ ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہے. تو اس کے یہ جو نتیجہ ہے اس کے مطابق پاکستان پیپلز پارٹی 8 سے 9, مسلم لیگ نون 8 سے 9, اور اس کے علاوہ آئی پی پی 2, اسلامی تحریک 2, مجلس وحدت مسلمین 1 اور انڈیپینڈنٹ جو ہیں وہ 2, ان کے امکانات ہیں. اب 2 نشستیں اوپر نیچے ہو سکتی ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ اگر 9 نشستوں پہ جاتی ہے تو مسلم لیگ نون 8 پہ آ جائے گی, اور اس طرح پاکستان پیپلز پارٹی سب سے بڑی جماعت بن کے ابھرے گی. تو یہ حکومت پھر کس طرح بنے گی اگر دونوں جماعتیں برابر رہتی ہیں. فرض کیا دونوں جماعتیں 8 نشستیں جیتی ہیں, تو پھر 8 نشستیں ہوں گی دوسری جماعتوں کے پاس, جس میں سے 2 آزاد امیدوار ہوں گے, اور پھر جوڑ توڑ شروع ہوگا. آئی پی پی جو کہ مرکز میں مسلم لیگ نون کی اتحادی ہے, کیا وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ اتحاد بنائے گی؟ کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی نے اگر گورنمنٹ بنانی ہے تو 2 طریقے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی آپس میں مل کے حکومت بنا لیں اور کوئی فارمولہ طے کر لیں کہ جی 2.5 سال کے لیے چیف منسٹر بنے گا, اور اس کے تحت جو ہے وہ بن جائے گا. جب چیف منسٹر جس پارٹی کا ہوگا تو دوسری پارٹی کا اس وقت وہاں پر گورنر ہوگا. تو یہ ایک فارمولہ ہے. دوسرا فارمولہ یہ ہے حکومت کا کہ مسلم لیگ نون, آئی پی پی اور انڈیپینڈنٹس مل کے حکومت بنا لیں. اس بات کے امکانات موجود ہیں کہ ان کی حکومت بن سکتی ہے. اسی طرح پاکستان پیپلز پارٹی بھی آئی پی پی اور اسلامی تحریک کے ساتھ مل کر حکومت بنا سکتی ہے. ایک آدھ آزاد بھی جا سکتا ہے. تو یہ بہت جوڑ توڑ ہوگا, کیونکہ ایک معلق اسمبلی وجود میں آئے گی, کسی جماعت کے پاس واضح اکثریت نہیں ہوگی, تو اس میں جوڑ توڑ ہوگا. منسٹریاں دی جائیں گی, مختلف عہدوں کی پیشکش کی جائے گی, تو یہ لین دین ہوگا الیکشن کے بعد. تو دونوں جماعتوں کے پاس یہ امکان موجود ہوگا کہ وہ اپنی حکومت بنا سکے. اب دیکھنا ہوگا کہ کون سی جماعت بہتر طریقے کے ساتھ اپنی جو ہے وہ اتحادیوں کے ساتھ بات چیت کرتی ہے. جو آزاد جیت کے آئیں گے اور باقی جو چھوٹی پارٹیاں جیت کے آئیں گی, 1-2 نشستیں, ان کی اہمیت بہت بڑھ جائے گی. تو اب یہ دیکھنا ہوگا کہ کتنی سیٹوں کی ضرورت پڑتی ہے. اگر پاکستان پیپلز پارٹی 9 سیٹیں جیتی ہے اور مسلم لیگ نون بھی 9 سیٹیں جیتی ہے, تو پھر پیچھے 6 نشستیں بچیں گی. تو پھر تمام نشستیں جو ہیں وہ کم از کم اس میں سے 6 میں سے 5 جو لوگ ہوں گے, 5 جو ممبر اسمبلی ہوں گے, ان کی حمایت چاہیے ہوگی اگر مسلم لیگ نون نے اپنی حکومت بنانی ہے. یہی صورتحال پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے ہوگی. تو یہ کافی جوڑ توڑ ہوگا. بہتر ہوگا کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون مل کے حکومت بنا لیں اور باقی لوگوں کو ساتھ ملا لیں, تو وہاں ایک اچھی حکومت جو ہے وہ بن سکتی ہے. اب دیکھنا ہوگا کہ کیا ہوتا ہے, لیکن یہ بات واضح ہے کہ دونوں پارٹیوں میں, مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی میں بہت ہی سخت مقابلہ ہے. 1-8 سیٹ کے فرق سے دونوں جماعتیں آگے پیچھے کھڑی نظر آئیں گی ان یہ جو الیکشنز ہیں اس کے اندر. اور یہ لگتا یہی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے جو ہیوی ویٹ ہیں وہ جیت جائیں گے اپنے حلقے, مسلم لیگ نون کے جو ہیوی ویٹ ہیں
وہ اپنے حلقے جیت جائیں گے، اور کچھ جو ہیوی ویٹ ہیں باقی پارٹیز کے وہ اپنے حلقے جو ہیں وہاں سے جیتنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ پاکستان تحریک انصاف کو تو فی الحال کوئی نشست جاتی نظر نہیں آتی، ان کے جو اتحادی ہیں MWM ان کو ایک نشست ملنے کا کبھی امکان جو ہے وہ موجود ہے۔ تو دیکھتے ہیں کل گلگت بلتستان کے لوگ کیا فیصلہ کرتے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، بہت شکریہ۔